बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उमर असलम और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ पर प्रोग्राम गोहर के साथ। आज के प्रोग्राम में मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर बात करेंगे, जबकि कौमी सलामती कमेटी इजलास में PTI की शिरकत का मामला, क्या बिलावल भुट्टो जरदारी की सालसी PTI को कबूल होगी। दूसरी स्टोरी जो आज हमारी डिस्कस होगी वो प्राइम मिनिस्टर डिजिटल यूथ हब का इजरा किया गया है। तीसरी स्टोरी SIFC के ताउन से मादनी ज़खायर की दरियाफ्त में कामयाबी, अटक के करीब गैस के नए ज़खायर दरियाफ्त। जबकि चौथी स्टोरी आज के प्रोग्राम में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में कमी का फ़ायदा बिजली सार्फिन को मिलेगा, वफाकी काबीना ने इसकी मंजूरी दे दी। इन टॉपिक्स पर बात करने के लिए स्टूडियो में मौजूद मेहमानों से आपका तारुफ करवा दें। सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार सलमान गनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सलमान साहब बहुत बहुत शुक्रिया। सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार मुबशर बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुबशर साहब आपका भी शुक्रिया। सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार अली मुस्लिम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अली साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, इस वक्त जो सलमान गनी साहब हालात हैं, दहशत गर्दी की हालिया लहर को जब हम देखते हैं तो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को इकट्ठे होकर बैठना चाहिए, लेकिन क्या वजह है, क्या समझते हैं कि PTI हमेशा जो है वो अलहदगी इख्तियार कर लेती है इस तरह के मामलात में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये जो कौमी सलामती का इशू है, ये किसी एक हुकूमत, पार्टी या किसी तबके का नहीं है। पाकिस्तान का इशू, पाकिस्तान का इशू है। पाकिस्तान के 24 करोड़ आवाम का इशू है और कौमी सलामती और बका को यकीनी बनाने की ज़िम्मेदारी सबकी है। अब जहाँ तक पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बात की है कि ये इजलास से दोबारा भी बुलाया जाना चाहिए, तो मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई आर है। लेकिन जिस पार्टी से वो बात करना चाह रहे हैं, इस पार्टी को पहले भी गवर्नमेंट ने पेशकश की थी और कौमी सलामती का इजलास जिस रोज़ होना था रात 1 बजे तक वो इजलास में शिरकत में आमादगी ज़ाहिर कर चुके थे। आखिरी वक्त में उनका कहना है कि जी उन्होंने इसको मशरूत कर दिया बानी PTI से मुलाकात पे। देखिए, बात ये कौमी मफादात जो होते हैं वो शख्सियात के साथ मशरूत नहीं होते। पॉलिटिकल सियासी जो दाव पेख होते हैं वो सियासी मैदान के लिए होते हैं, वो सलामती के मामलात के लिए नहीं है। अब अगर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये बात की है तो वो मैं समझता हूँ कि मुल्क के बेहतरीन मफाद में वो ये कहना चाह रहे हैं कि इन इशूज़ पे इत्तफाक़ राय होना चाहिए। और बात यह कि ये दहशत गर्दी का अमल जो है ये पाकिस्तान की मईशत के हवाले से, पाकिस्तान के मामलात के हवाले से एक ख़तरनाक रुझान है। और समझने वाली बात यह है कि आखिर क्या वजह है कि ये इस वक्त का चुनाव उन्होंने किया है। इस वक्त का चुनाव उन्होंने इसलिए किया है कि पाकिस्तान ने माशी मामलात के हवाले से पेशरफ्त कर रहा था। माशी इस्लाहात और माशी इक़दामात के अमल को खुद IMF सराहता नजर आ रहा है। वो पाकिस्तान के आप देखें ना, स्टाफ मुआहदा हुआ है। तो इस कैफियत के अंदर एक कंसेंसस दरकार है ताकि पाकिस्तान के हालात, मामलात और तरजीहात को यकीनी बनाया जाए। इसमें अब बड़ा सवाल ये होगा कि क्या बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की कोशिशें, काविशें अगर वो करते हैं वो कारगर हो पाएंगी। मेरी जर्नलिस्टिक राय ये है कि फिर वो वही शराइत पेश करेंगे जो माजी के अंदर गवर्नमेंट ने की है, और वो किसी तौर पे भी अपना वो जो एक जिद तोड़ने के लिए तैयार रही। और यही वजह है कि उनकी सियासत के आगे बहुत सारे सवालिया निशान। बिल्कुल ठीक है। जिद टूटेगी कि नहीं PTI की, क्योंकि मुबशर बुखारी साहब, आप सीनियर जर्नलिस्ट भी, आप देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं सारी चीज़ों को, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक मसमिया है कि जब भी कभी अवामी फलाह बहबूद की कोई बात होती है, आपको याद होगा जब कॉन्फ्रेंस हो रही थी इस्लामाबाद में, एक तो उस वक्त एहतजाज की कॉल दे दी जाती है, हमेशा ये इनकी आदत वतीरा बन गई। लेकिन अब कौमी सलामती का मामला है। बिल्कुल, ट्रैक रिकॉर्ड देखें, हिस्ट्री देखें, तो जब भी कुछ हुआ, कोई फॉरेन डिग्नेटरी आ रहा है या हम कोई तरक्की की राह पे स्टेप इन किया है पाकिस्तान ने, तो उस वक्त उन्होंने प्रोटेस्ट वाली अंडर प्रेशर लाने के लिए हुकूमत को प्रोटेस्ट वाली पॉलिटिक्स की। ये तो ठीक है। अभी स्टेक्स जो हैं रियासत पाकिस्तान के जितने हैं, PTI के भी उतने होने चाहिए और उन्हें ये रियलाइज़ होना चाहिए। क्यों? उसकी वजह ये है कि तीसरी बारी वो ले रहे हैं KP में जी, और सबसे बड़ा जो दहशत गर्दी से अफेक्टेड प्रोविंस है, सबसे ज़्यादा वो KP है। और अगर वो अभी वहाँ पे मामलात को कंट्रोल करने में हुकूमत की, फेडरल गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को सपोर्ट या कौमी धारे में नहीं आते, तो इस सबसे बड़ा चैलेंज भी उनके लिए होगा। माजी में हमने देखा, मैं बड़ी सीरियस बात करने जा रहा हूँ, 2013 में अटैक्स हुए ANP पे, उन्हें बिल्कुल रिड्यूस टू एशेज वाला मामला चला गया जी। पीपल्स पार्टी पे, MQM पे जी। फिर हमने 2018 में दोबारा देखा कि इन पार्टीज के साथ साथ कुछ दूसरी पार्टीज जैसे मौलाना फजलुर रहमान, उन पे अटैक्स शुरू हो गए।
اگر یہی صورتحال رہی تو پھر پی ٹی آئی کو بھی یہی چیلنج فیس کرنا پڑے گا. پی ٹی آئی کو تو ہے اس وقت, اگر جس طرح کے پی کے میں آپ گورنمنٹ کی بات کر رہے ہیں وہاں پہ تو متاثر ہو رہا ہے. میں جو دوسری بات کروں کہ الیکشن میں جانے کے قابل بھی نہیں رہیں گے, ٹھیک, کیونکہ وہاں کی جو 2013 سے آنورڈ جو چل رہا ہے معاملات, وہ یہ ہے کہ جب بھی الیکشن ہوتے ہیں تو جو دہشت گرد ہیں وہ الیکشن پروسیس کو متاثر کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن وہ لمیٹڈ سکوپ کے اوپر کچھ پارٹیز کو ٹارگٹ کرتے ہیں. لیکن آنے والے وقتوں میں وہ ان کو بھی کریں گے. جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ بلاول بھٹو, دیکھیے پی ٹی آئی کے ساتھ بات کرنے کا فائدہ اسی وقت ہوگا جب جیل میں بیٹھے ہوئے بانی اس پہ گو ہیڈ دیں گے تو یہ سارا کچھ ہوگا. لیکن مجھے ایک ہوپ ہے. ہوپ کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ کچھ سین وائسز ہیں پی ٹی آئی کے اندر. وہ ہمیشہ ذکر سلمان غنی صاحب بھی کرتے ہیں کہ کچھ لوگ وہاں پہ ایسے ہیں جو سمجھدار باتیں کرتے ہیں. باہر بیٹھی قیادت ہے وہ تو جانے کے لیے تیار تھی, پہلے بھی مذاکراتی عمل میں جانے کے لیے تیار تھی, لیکن ان کی کمانڈ جو ہے جیل کے مسئلہ یہ آ جاتا ہے کہ وہیں پر جس طرح آپ کا بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے مبشر بخاری صاحب, لیکن جب بانی پی ٹی آئی کے پاس جب معاملہ جاتا ہے تو وہ پھر دیکھیے ایک تو ان کی ہے نا جو ان کے اندر خرابی ہے, یا کچھ لوگ اس سے ان کی کوالٹی سے کہ کان کے کچے ہیں, کسی نے کان میں ان کو سمجھ آ گئی تو کر گزرتے ہیں. یہ ان کا کرکٹ ٹیم سے یہ معاملہ چل رہا ہے. پاکستانی ان کے ساتھ کھیلنے والے تمام پلیئر سے پوچھے, وہ آپ کو اس بات کی شہادت دیں گے. اب یہ پی ٹی آئی کے باہر بیٹھے ہوئے لوگ جو اندر جاتے ہیں, یہ ان پہ منحصر ہے کہ کون پہلے ان کے کان تک پہنچتا ہے اور کون کیسے بتاتا ہے. چونکہ اگر آپ چیئرمین پی ٹی آئی دیکھیں بیرسٹر گوہر علی خان, ان کا تعلق ماضی میں پیپلز پارٹی سے رہا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ ان کی پوری دیکھیں گے کیمسٹری ان کے لیڈرز کی, تو کہیں نہ کہیں بیک گراؤنڈ جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے ہے. اور یہاں تک کہ بہت سارے لوگ جو ہیں موجودہ ان کی باہر قیادت میں وہ بلاول بھٹو کو اپریشیٹ بھی کرتے رہے ماضی میں. گوہر صاحب ہو گئے یا دوسرے لوگ, ایون شبلی فراز نے کئی دفعہ بلاول کی تعریف کی. صاحب آپ جو بات کہہ رہے ہیں یہ بڑی پولیٹیکل بات ہے. آپ بیرسٹر گوہر صاحب کا حوالہ دے رہے ہیں, علی اٹھا کے دیکھ لیں, سلمان اکرم راجہ, سب نے دہشت گردی کی مذمت کی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم قومی سلامتی کانفرنس میں جائیں گے. جی بالکل. کون سا مائنڈ سیٹ ہے جو رات 1 بجے کے بعد اصل تو مسئلہ یہی ہے نا, مسئلہ تو یہی ہے کہ الٹیمیٹلی دو چیزوں میں سے چوز کرنا پڑے گا نا بانی کو, وہ ہے یا ریاست پاکستان یا آپ کی ذاتی پالیٹکس. اور سب سے پہلے ریاست پاکستان. علی مسلم صاحب, نہیں ریاست پاکستان کا تو کبھی انہوں نے پاس رکھا ہی نہیں. بانی پی ٹی آئی نے آپ دیکھیں جب بھی کوئی ایسا معاملہ ہوا ہے تو یہ سڑکوں پہ ہی احتجاج کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, دھرنے دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. کسی جگہ پہ بھی یہ ریاست کے ساتھ کھڑے ہوئے نظر نہیں آتے. ان کے جو سیاسی منشور ہے, جو نعرے ہیں, جو دعوے ہیں, جیسے یہ گورنمنٹ میں آئے اس کے برعکس انہوں نے کام کیا. ابھی جو بلاول بھٹو زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ بالکل دوسری دفعہ ہونے میں کوئی آر نہیں اور سب کو آنا بھی چاہیے, چونکہ ایک قومی سلامتی کا مسئلہ ہے, اس ریاست کا مسئلہ ہے. کل رانا ثناء اللہ صاحب بھی یہی کہہ رہے تھے, انہوں نے کہا دوبارہ بلانے میں کوئی حرج نہیں. انہوں نے کہا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کامیاب ہوتے ہیں تو یہ گورنمنٹ کامیاب ہوتی ہے. اس میں کوئی نہیں کہ ہم سارے اکٹھے ہیں, ہم سارے اس ملک کے لیے کام کر رہے ہیں. تو اگر تو وہ اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں, آپ دیکھیں نا کہ ان کے بھی ہم ہمیشہ ہی ایک منتشر سا ایک چیزیں دیکھتے ہیں پی ٹی آئی کی. کچھ لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ملک کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, کچھ کہتے ہیں کہ ہم نے جو ہمارا بانی کہہ رہے ہیں انہی کے ساتھ چلنا ہے, اور بانی وہ کہتے ہیں جو ان کی سوچ ہے. میں پچھلے دنوں بھی آئی جی جیل کے پاس بیٹھا تھا تو ان سے بات ہو رہی تھی, میں نے کہا یہ آپ کی ملاقاتیں رہتی ہیں تو کیا ویژن ہے, کیا سوچ ہے ان کی. تو ان کا کہنا تھا کہ میں ان سے انہوں نے مجھ سے پوچھا ان کو فیسلٹیز ویسے کیا مل رہی ہیں. ان کو فیسلٹیز وہی جو بی کلاس کی جو سہولیات ہیں وہی مل رہی ہیں اور وہ ملنی چاہیے. جو چونکہ آپ کا قانون جو کہتا ہے وہ ہونا چاہیے. اب وہ اپنی دور کی باتیں کرتے ہیں. اب آپ کو اتنی عقل شعور نہیں تھی, آپ کا جو وسیم اکرم پلس تھا اس کو چیزوں کا شعور نہیں تھا. مجھے ان کے دور کی ایک بات یاد ہے. میں سلمان غنی صاحب, کیونکہ آپ بھی جیل میں میاں نواز شریف صاحب سے ملنے جاتے رہے تھے, مجھے یاد ہے. تو میں ابھی جب ان سے ایک دفعہ نواز شریف صاحب سے جیل ملنے کے لیے گیا تو انہوں نے ایک دفعہ بڑی بات کی. انہوں نے کہا کہ سارے بیٹھے تھے, سردار ریاض صادق صاحب اور رانا ثناء اللہ صاحب, کہتے باہر بجلی جا رہی ہے, لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. سب نے کہا اتنی زیادہ تو نہیں ہے, مطلب ہو رہی ہے تھوڑی. یہاں کہتے ہیں کہ صبح 9 بجے سے لے کے شام تک لائٹ نہیں آتی کوٹ لکھپت جیل کی, نواز شریف صاحب کے ساتھ جو سیاسی انتقامی کارروائی تھی. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو اپنا دور تھا بانی پی ٹی آئی کا, اس میں انتقامی کارروائیاں مکمل رہیں. دیکھیں اس میں آپ چونکہ آپ کا ٹاپک سلامتی کے حوالے سے تھا, اس وقت کراچی سے لے کر خیبر تک پاکستان کے عوام میں تشویش ہے دہشت گردی کے رجحان پہ. اگر آپ نے پاکستان کے اندر سیاست کرنی ہے
تو آپ اپنے آپ کو عوام سے کٹ کے نہیں دیکھ سکتے. اور پاکستان کی سیاسی تاریخ میں آپ کو بتاتا چلوں, میں آپ کو 10 حوالے دے سکتا ہوں. جی. ذوالفقار علی بھٹو صاحب انڈیا سے مذاکرات کرنے کے لیے جا رہے تھے, تو پاکستان کی اپوزیشن لیڈرشپ لاہور ایئرپورٹ پہ انہوں نے الوداع کہا ذوالفقار علی بھٹو کو, چونکہ ایشو اس وقت پاکستان کا تھا. اس کے بعد APS کا واقعہ جب ہوا تو اس وقت کے پرائم منسٹر نواز شریف صاحب نے ساری ایکٹیویٹیز چھوڑ کے پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ کو اور عسکری قیادت کو ایک چھت کے تلے بٹھایا تھا, اور 2 روز بیٹھے رہے تھے. وہ انہوں نے کنسنسس کیا تھا, نیشنل ایکشن پلان بنایا تھا کہ اس دہشت گردی کے سانپ کو کچلنا ہے, اور بہت حد تک ہم اس میں کامیاب ہوئے. اب بات یہ کہ آپ ابھی جب پختونخوا کا ذکر کر رہے تھے تو وہاں کے چیف منسٹر نے تو کہا کہ یہاں پر اتنے ہزار جنگجو ہیں اور ہم انہیں ٹارگٹ نہیں کرنا چاہتے. دیکھیں یہ بدنیتی ظاہر ہوتی ہے کہ ان کے ڈانڈے کہاں پر ملتے ہیں. اور جب پاکستان دہشت گردی کے خلاف آپریشن کر رہا تھا تو کس نے اجازت دی تھی افغانستان کے اندر سے TTP کو دوبارہ واپس لانے کی, واپس لا کر یہاں پر بسانے کی بات کی تھی. تو وہی دہشت گردی کا رجحان, وہی لوگ ملوث پائے گئے. دوسری سائڈ پہ بلوچستان کا ایشو ہے. دیکھیں یہ صرف دہشت گردی کا ایشو نہیں, بلوچستان کا ایشو بھی ڈسکس ہوا ہے. بلوچستان پاکستان کا معاشی مستقبل ہے. گوادر کی بندرگاہ, سی پیک کے پروجیکٹس, معدنیات, اربوں ڈالرز کی معدنیات, وہ قدرتی وسائل سے مالا مال صوبہ, اور دشمن کا ٹارگٹ بلوچستان اس لیے ہے وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان نیوکلیئر پاور بن گیا ہے, پاکستان پہ جارحیت نہیں ہو سکتی. اور اگر پاکستان معاشی حوالے سے بھی ٹیک آف کر گیا تو پھر اس خطے میں ہم کیا بیچیں گے. لہٰذا اس کے پیچھے ہندوستان ہے, افغان سرزمین کا استعمال ہے, جدید اسلحہ وہ ان کے پاس موجود ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ طاقت جو ہوتی ہے قومی اتفاق رائے کی, قومی جذبہ اور بلبلہ, جب آپ بروئے کار لاتے ہیں. دیکھیں فوج تو ایک بڑی جنگ کر رہی ہے دہشت گردی کے حوالے سے, فوج نے قربانیوں کی ایک تاریخ رقم کی ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ پاکستان کی پولیٹیکل فورسز اور پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ اپنی فوج کے پیچھے کھڑے ہو. جب قوم اپنی فوج کے پیچھے کھڑے ہوگا تو میں 100% آپ کو گارنٹی سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ اس دہشت گردی کا سانپ بھی کچلیں گے اور پاکستان کے اندر سیاسی اور معاشی استحکام آئے گا. پاکستان نے آگے کی طرف جانا ہے, آگے کی طرف جانے میں مین جو بات ہے وہ دہشت گردی ہے. دہشت گردی دشمن کا ایجنڈا ہے, اور جو بھی اپنے طرز عمل سے دشمن کو نقصان پہنچانے کے, دشمن کے ساتھ کھڑے ہونے کی کوشش کر رہا ہے. پاکستان کے 24 کروڑ عوام ان کی بدن بولی بھی جانتے ہیں, ان کے بیانات سے بھی یہ گائیں. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ سیاستدانوں کو نوشتہ دیوار پڑھنا چاہیے اور اپنا وزن پاکستان کے ساتھ ڈالنا چاہیے. سیاست کر رہی ہیں تو پھر ایک محفوظ اور مضبوط پاکستان میں ہو سکتا ہے. سیاست کرنی ہے تو پہلے پاکستان کی سوچ بھی رکھنی چاہیے. بالکل بات درست کی. ناظرین اب پروگرام کا سلسلہ بھی جاری ہے لیکن وقت ہوا ہے بریک کا. مہینوں سے افضل یہ ایک رات برکتوں, عظمتوں اور رحمتوں کی رات. نزول قرآن والی یہی وہ ساعت مقدس تھی جب بر صغیر کے لاکھوں مسلمانوں کی دعا قبول ہوئی, جب ملت کے قائد محمد علی کو منزل کی روشنی ملی, جب 27 رمضان المبارک سن 1366 ہجری کو پاکستان کے قیام کا اعلان ہوا. یہ رات پاکستانیوں کی روح میں بسے چراغ کی مانند ہے. یہ وہ ملک ہے جو آذان کی گونج میں بسا, شہیدوں کے لہو سے سینچا گیا, ماؤں کی دعا سے پروان چڑھا. شب قدر ہمیں پکارتی ہے کہ جاگو, اس امانت کی حفاظت کرو. یہی رات ہماری تقدیر ہے, یہی پاکستان کی عظمت کی دلیل ہے. رب ذوالجلال کا احسان. پاکستان. درست, ہر وقت, بر وقت. میری بچی افطاری میں کیا کھاؤ گی؟ ابو میں تو پکوڑے کھاؤں گی. آسا ہوا رمضان تیرے واسطے, کھل رہے ہیں برکتوں کے راستے. لگتا ہے آج دیہی بہت اچھی لگی ہے. یہ تو وزیر اعظم نے ہمارے لیے رمضان کا تحفہ بھیجا ہے. وزیر اعظم رمضان ریلیف پیکج گزشتہ سال سے 3 گنا زیادہ رقم, 20 ارب روپے, ملک بھر سے 2 کروڑ سے زائد افراد پر مشتمل 40 لاکھ مستحق خاندانوں کے موبائل والیٹ میں شفافیت کے ساتھ براہ راست منتقل کیے جا رہے ہیں. مستحقین کو 5,000 روپے کی ترسیل کا معلوماتی پیغام صرف
9999 से भेजा जाएगा। वजीर आजम रमजान रिलीफ पैकेज। आप आसानियां बांटें। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। वेलकम बैक। डिजिटल प्राइम मिनिस्टर डिजिटल यूथ हब का इजरा जो है वो आज कर दिया गया। 4 लाख मेरिट पर तलबा को जो है वो लैपटॉप्स दिए गए हैं। बड़ा ही फोकस हमेशा से हम देखते हैं, शहबाज शरीफ साहब जब वज़ीर आला पंजाब थे तो ये जो लैपटॉप की तकसीम है तलबा में, आपको याद होगा उस वक्त IT लेबॉर्ट्रीज भी IT लैब्स बनाई थी स्कूलों के अंदर। तो ये हमेशा से फोकस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो है वो नौजवान रहे, और मौजूदा दौर भी जो है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, जिसका जिक्र भी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने भी आज किया। तो इस हवाले से कैसे देख रहे हैं आप? मेरा ख्याल है कि ये विजनरी काम किया है मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने, और ये बात भी ठीक है कि जब भी वो आते हैं लैपटॉप वाला मामला जो था, विजन क्या था? विजन ये था कि उन्हें उस वक्त पता था कि फ्यूचर जो है वो IT का है। बिल्कुल। और उस वक्त कहते भी थे, और अभी भी अगर आप फेडरल गवर्नमेंट की और पंजाब गवर्नमेंट की देखें प्रायोरिटीज़, तो IT इनकी, जैसे पंजाब में IT पार्क्स बन रहे हैं जी। ये बड़ा अच्छा काम है, क्योंकि दुनिया भर में इस वक्त जो GDP में कंट्रीब्यूट कर रहा है वो IT सेक्टर बहुत ज़्यादा कर रहा है। आप हमसाया मुल्क में देख लीजिए, चाइना में देख लीजिए, दौर IT का सर। हाँ, दौर ही IT का है। अब सूरत हाल जो ग्राउंड पे है, ये 2023-24 के सर्वेस के मुताबिक पाकिस्तान की जो टोटल लेबर फोर्स है वो है 7 करोड़ 18 लाख रुपए, जिनका एज ग्रुप बनता है 15 से 24। वो इस 7 करोड़ 18 लाख में से 20% है। ठीक है। अब वो जो 20% बनते हैं वो तकरीबन बनते हैं 1 करोड़ 80 लाख जी, और उसमें से 14 लाख जो हैं जॉबलेस हैं, बेरोजगार हैं, अनएम्प्लॉयड हैं। तो ये जो 4 लाख हैं, क्योंकि ये स्टूडेंट्स भी उसी एज ग्रुप में आते हैं और उसी वर्क फोर्स में आते हैं, तो कम से कम इसके ज़रिए अब AI की ट्रेनिंग देंगे, IT की देंगे, गेम डेवलपमेंट की ट्रेनिंग होगी, लैपटॉप दिए जाएंगे। कम से कम आपको मौका मिला, और 4 लाख लोग इन 14 लाख में से जब निकलेंगे तो वो और रिड्यूस हो जाएगी, अनएम्प्लॉयमेंट रेशो कम होगी, और फिर रोज़गार के मौके अपनी तरफ से जब ये जनरेट करेंगे, ये बॉयज़ या गर्ल्स, यूथ जिसे हम कहते हैं, पाकिस्तान का मुस्तकबिल, पाकिस्तान का प्रेजेंट, तो यकीनन हमारे GDP पे भी फ़र्क पड़ेगा। और मेरा ख्याल है कि ये विजन यकीनन प्राइम मिनिस्टर और उनके जो एलाइज हैं उनके ज़हन में और भी प्रोग्राम होंगे, क्योंकि अल्टीमेटली आपको IT पे ही इन्हसार करना पड़ेगा। इस वक्त तो दौर भी IT का, ई-कॉमर्स का दौर है। अगर अब आप ट्रेडिंग भी देखें, सारा कुछ देखें, तो वो सब कुछ जो है वो इसी पर IT पर, क्योंकि इस पे मैं मजीद बात करना चाह रहा हूँ, लेकिन आपका अगला सेगमेंट जो है आप करें, मैं अली साहब का टाइम अली के उसमें 3 चीज़ें हैं हमारे पास जिसको हम कैश करवा सकते थे। एक तो हमारी जो वर्क फोर्स है, इतनी बड़ी तादाद, और उसमें से एक बहुत बड़ा हिस्सा नौजवानों पे मुश्तमिल। एक दूसरा हमारे पास मादनियात थी, जिसकी आपका सेगमेंट अगला है। हम अभी तक मादनियात में जो मादनियात हमें पे कर रही हैं वो 2.5% ऑफ और GDP है। ठीक है। अच्छा, माहिरीन का ख्याल है कि अगर हमारे पास ये फैसिलिटीज हों कि हम उसकी खुदाई कर सकें, उनको सही तरीके से, ये हम नेक्स्ट उसमें अभी आपसे करते हैं इस पे। बिल्कुल ठीक है, मैंने इसलिए कहा कि नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। अली साहब कैसे देख रहे हैं, क्योंकि IT के हवाले से हम बात करें, ई-कॉमर्स का दौर है, अब आप देखेंगे कि तलबा के हाथों में जो है वो लैपटॉप होते हैं, और उन लोगों को जिनको 2013 से 18 में लैपटॉप मिले, आज वो जॉब्स पे रहे हैं। बड़ी रेशो जो है वो इस वक्त ई-कॉमर्स से अर्न कर रही है, बाइज्जत रोजगार है। बिल्कुल ऐसे ही उमर साहब देखें, अगर आप ज़माने के साथ नहीं चलेंगे तो आप पीछे रह जाएंगे। और हमने देखा है कि जब आपने चीज़ों को जुटलाया है, आपने फोकस नहीं किया अपनी इकॉनमी पे, अपनी यूथ पे, अपने फ्यूचर पे, तो आपने नुकसान ही उठाया। मैं अपने घर की बात करूं तो मेरे अपने 2 भांजे और एक भतीजा, वो इसी तरह लैपटॉप उनको मिला था, उन्होंने सारा IT में किया, और अब वो महीने के कम से कम 10 से 15 लाख रुपया एक बंदा कमा रहा है। ठीक। उन्होंने अपनी छोटी छोटी कंपनीज बनाई हुई हैं, उसमें आगे 10-10 और रोजगार के मौके पैदा हो रहे हैं। एक बच्चे ने एक छोटी सी कंपनी बनाई है, उससे 10-12 लोग उसने मजीद उसके साथ हायर किए हैं, वो महीने के 10-15 लाख रुपया कमा रहा है।
اور ہم جو سارا دن محنت کرتے ہیں وہ آپ کو پتہ ہے ہماری کیا انکم ہے، نہیں، لیکن اور جو ہمارے بڑے ہیں انہوں نے ہم سے زیادہ محنت، جدید دور کے مطابق میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ اگر آپ جدید دور کے مطابق اور دور حاضر کے مطابق نہیں چلیں گے، آپ کی سوچ نہیں بدلے گی تو ہم بہت پیچھے رہ جائیں گے. اور اگر آپ نے نوجوان کو ایک یہ مائنڈ سیٹ دینا ہے کہ میں نہیں تو کوئی بھی نہیں اور آپ نے سڑکوں پہ رہنا ہے، تو وہ بھی ہم نے دیکھا کہ اس دور میں کیا ہوا. آپ کی ساری نوجوان نسل جو ہے اس نے صرف سوشل میڈیا پہ ایک ہی کام کیا ہے کہ دوسروں کو غلط کہے، ان کو ہیرو بنا کے سب سے بڑا جرم علی صاحب ان کا جو ہے نا وہ پیٹرول بم. بالکل پیٹرول بم آپ نے دیکھا وہ کس طرح برآمد ہوئے، اور وہ ساری سوچ ہی ان کی سوشل میڈیا پہ چلتی تھی. انہوں نے ساری کمپینز اپنی سارا کچھ، وہ جو نوجوان نسل آج تقریباً جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ میرے گھر میں 3 ایسے لوگ ہیں جو مہینے کا 30-35 لاکھ روپیہ ایک دن میں 10 گھنٹے کام کر کے کما رہے ہیں، تو باقی ساری یوتھ بھی اسی طرح کام کر سکتی تھی. سلمان غنی صاحب کے بیٹے سے میری ملاقات ہوئی تھی تو وہ بھی ای کامرس کا کام کر رہے ہیں، مجھے یاد ہے. تو بہرحال میں ایک طرف تو سلمان غنی صاحب ڈیجیٹل یوتھ ہب کا اجرا پرائم منسٹر میاں محمد شہباز شریف صاحب نے کیا، تو دوسری جانب ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ عوام کو بھی تھوڑا سا کمپیریزن کرنا چاہیے سر، کہ ایک وہ لیڈر جس نے طلبہ کے ہاتھوں میں لیپ ٹاپ دیے اور ایک وہ بانی پی ٹی آئی جس نے طلبہ کو، نوجوانوں کو پیٹرول بم بنانا سکھائے. دیکھیں عمر، دنیا کی سیاسی تاریخ آپ اٹھا کے دیکھیں تو ان ملکوں اور قوموں نے ترقی کی ہے جنہوں نے اپنی نوجوان نسل پر اعتماد کیا جی، اور ان کو جو جدید ایجوکیشن سے ہمکنار کیا، ان کو فیسلٹیز دی ممکنہ. فیڈرل گورنمنٹ اور پنجاب گورنمنٹ میں ایک پالیسی مشترک ہے کہ وہ اس وقت یوتھ کو دیکھ رہے ہیں، ان کے معاملات کو، یوتھ کو فیسلٹیز دینے کی کوشش کر رہے ہیں. جہاں تک آپ نے لیپ ٹاپ کی تقسیم کی بات کی ہے تو لیپ ٹاپ کی تقسیم کا عمل جو ہے وہ صرف آئی ٹی تک محدود نہیں ہے، وہ انہیں جدید تقاضوں سے ہم آہنگ بھی کر رہے ہیں، جدید تعلیم سے آراستہ بھی کر رہے ہیں، اور اپنی دنیا آپ پیدا کرنے کی ان میں تحریک پیدا کر رہے ہیں. اور یہ تحریک پیدا ہوئی ہے. دیکھیں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ارد گرد نوجوان راتوں کو اس پہ کام کر رہے ہیں، اس میں اربوں ڈالرز آپ کما سکتے ہیں. انیشیٹو دینا تو گورنمنٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے، اسے اچیو کرنا اور اسے لے کے آگے بڑھنا جو ہے وہ پھر نوجوانوں کا. پاکستان کے اندر آپ نے جو بات کی ہے کہ پچھلے ایک عرصہ میں نوجوانوں کو اپنے مضمون مقاصد کی تکمیل کے لیے استعمال کیا جاتا رہا، ان کے اندر ایک غصہ پیدا کرنے کی کوشش کی گئی، ان کے اندر منفی، اس لیے کہ ان کے اپنے سیاسی مفادات. ایک طرف تو وہ بات غالباً 1 کروڑ نوکریوں کی کر رہے تھے، دوسری طرف آپ دیکھ لیں کہ ان کے دور کے اندر کتنے لوگ بے روزگار ہوئے. دیکھیں بات یہ کہ یہ جو پولیٹیکل گورنمنٹس ہوتی ہیں ان کو عوام کی حالت زار کا پتہ ہوتا ہے، وہ زمینی حقائق سے واقف ہوتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ میرے نزدیک سب سے اطمینان بخش بات یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ اور پنجاب گورنمنٹ کی ترجیحات میں یوتھ جو ہے وہ سر فہرست ہے، اور یوتھ کے لیے وہ اقدامات کرتے نظر آ رہے ہیں. اور یہ معاملہ صرف یہاں تک محدود نہیں رہنا چاہیے، میں سمجھتا ہوں کہ آگے کی طرف آنا چاہیے. یوتھ کو آپ بروئے کار لائیں، قومی معاملات میں بھی قومی جذبہ پیدا کریں، ان کو ان کے اندر یہ تحریک پیدا ہونی چاہیے کہ انہوں نے پاکستان کو آگے کی طرف لے کے جانا ہے. ہم جب حضرت اقبال کا ذکر کرتے ہیں وہ تو ہے ہی نوجوانوں کے شاعر تھے، وہ نوجوانوں کی بات ہی کرتے تھے. وہ دیکھیں ایک وقت میں تو وہ کہتے ہیں جی کہ تیرے صوفے ہیں فرنگی، تیرے کالی ہیں ایرانی، لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تنسانی. پھر وہی اقبال دوبارہ جب نوجوانوں کے اندر تحریک، ان کے اندر جذبہ دیکھتے ہیں، پھر وہ کہتے ہیں کہ محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمن. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی نوجوان نسل بہت ذہین ہے اور ستاروں پہ کمن ڈالنے کی صلاحیت ان پہ موجود ہے، صرف انہیں آپ نے فیسیلیٹیٹ کرنا ہے. اگر فیڈرل گورنمنٹ اس حوالے سے یہ انیشیٹو لے رہی ہے یقیناً اس کے اچھے نتائج سامنے آئیں گے اور پاکستان آگے کی طرف چلے گا. بالکل. مبشر بخاری صاحب جس ٹاپک کی آپ بات کر رہے تھے، SIFC کے تعاون سے معدنی ذخائر کی دریافت میں کامیابی ہوئی ہے اور اٹک کے قریب گیس کے نئے ذخائر دریافت ہوئے. یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا، ہوتا رہتا ہے اور پاکستان معدنیات سے بھرپور ہے. بالکل. ہماری جو لمیٹیشن ہے وہ آ جاتی ہے، ان کو دریافت تو ہم کر لیتے ہیں، آگے سے انہیں ایکسٹریکٹ کیسے کیا جائے اور پھر انویسٹمنٹ سرمایہ کاری، اس کے لیے بنیادی طور پہ سرمایہ کاری کی ضرورت ہے. ریکارڈنگ کے معاملے پہ آپ نے دیکھا اگرچہ ماضی میں ایک فیصلے نے ہمیں بڑا نقصان پہنچایا، کورٹ کے فیصلے نے، اور ہمیں دوبارہ وہ نقصان مطلب $8 بلین کا ہمیں وہ ہرجانا پڑا جو اب موجودہ کمپنی پے کرے گی. تو شکر ہے کہ چلیے وہ ہو گیا. لیکن اصل میں انویسٹرز پہ توجہ دینی چاہیے جو یہاں پہ آ کے ان کو کریں ریکوری ان کی اور ایکسٹریکشن کریں، لیکن ساتھ میں ہمیں پالیسی بنانی پڑے گی، معدنیات پالیسی.
جو کہ آلریڈی ہے لیکن اس کو اپ گریڈ کرنے کی ضرورت, کیونکہ ابھی جو ہم معدنیات ہمارے جی ڈی پی میں دوبارہ میں ریپیٹ کروں گا کہ 2.5% آف ٹوٹل جی ڈی پی کنٹریبیوٹ کر رہی ہیں, جبکہ ماہرین کا خیال ہے کہ اگر آپ تھوڑی سی بہتری کر دیں ایکسٹریکشن میں اور اس میں کوئی انٹرنیشنل کمیونٹی بھی انوالو ہو جائے تو یہ 5 to 7% پہ جا سکتے ہیں, جو کہ بہت بڑا لیپ ہوگا. تو اس کی طرف غور کرنا چاہیے, لیکن خوشائند ہے کہ وہاں سے نکلے ہیں ظاہر, اور اب دیکھتے ہیں کہ ان کو گورنمنٹ کیسے بیڈنگ کرواتی ہے اس پہ کہ انٹرنیشنل انویسٹرز جو ہیں وہ اس پہ آئیں. اور نہ صرف یہ بلکہ جو بہت سارے ایسے ان ایکسپلورڈ ایریاز ہیں بلوچستان میں, ایون پنجاب میں ابھی تک بہت ایریاز ان ایکسپلورڈ ہیں, ان کی ایکسپلوریشن کا کام بھی کریں, کیونکہ ہمارے پاس 3 سیکٹر ہیں. ایک کا تو ذکر کر دیا آئی ٹی, یعنی اتنی بڑی ورک فورس کے ساتھ آپ آئی ٹی میں کمال کر سکتے ہیں. دوسرا یہ معدنیات ہو گیا, اور تیسرا ہماری ایک چیز ہو سکتی تھی ٹورزم. ٹورزم تو بہت ہمارے, اچھا اس میں ہمارے پاس ریلیجیس ٹورزم کو اگر ہم فروغ دیں, 2 ہمارے ہندو برادری کا بڑا مقام کٹاس راج اور سکھ برادری کے 2 مقدس ترین مقامات ادھر ہیں, اگر ہم اس کو پرموٹ کریں تو ہمارا جو یہ اکانومی کے معاملات ہیں یہ حل ہونے کی بجائے ہم بہت آگے جا سکتے ہیں. 2009 سے ہم لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر اس پہ غور کیا جائے اور ڈیولپ کیا جائے اور وہ فیسلٹی دی جائیں ریلیجیس ٹورسٹ کو یا پلگرمز کو یا جو زائرین ان کے آتے ہیں, تو یہ بڑا شاندار ملکی معیشت کے لیے ہو سکتا ہے. بالکل ٹھیک ہے, بات تو بالکل مبشر بخاری صاحب درست کر رہے ہیں علی صاحب, لیکن یہ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ معدنیات کا جو دریافت ہے یہ ہوتی ہیں, اصل پلاننگ ہوتی ہے, اور ایس آئی ایف سی کی کامیابی ہے. عمر صاحب بالکل, پہلے تو ایک چیز میں کنٹینیو کروں گا مبشر صاحب کی, کہ وہ جو کہہ رہے تھے کہ جو مذہبی حوالے سے اگر ٹورزم کو فروغ دیا جائے تو یہ بڑی خوشائن چیز ہے اور ہونا بھی چاہیے, لیکن انفارچونیٹلی جس طرح دہشت گردی یہاں پہ ہو رہی ہے اور چیزوں کو, آپ کی کھیلوں کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے, آپ کے ہر ایونٹ کو کوشش کی جاتی ہے, اور الحمدللہ میں اسی چیز پہ ہوں, الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے کرم سے جس طرح چیزوں کو کنٹرول کیا گیا, جس طرح ہمارے اداروں نے کام کیا, چیزوں پہ فوکس کیا, اور بہت سارے آپ دیکھیں کہ دہشت گردانہ جو کارروائیاں ہوتی ہیں ان کو پہلے ہی روک لیا جاتا ہے. تو یہ ساری چیزیں اگر آپ سارا کنسنسس ہو, آپ کی ساری سیاسی جو فورسز ہیں وہ اکٹھی ہوں, تو یہ سارے معاملات بہتر ہو سکتے ہیں. یہ ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ پنجاب میں یہ ہو رہا ہے, فلاں جگہ پہ یہ ہو رہا ہے. آپ کی 3 دورے حکومت ہے کے پی کے, آپ کے کچھ ایریاز وہاں پہ ابھی تک آپ وہاں پہ چیزیں کنٹرول نہیں کر سکے. تو جب آپ کے حالات ایسے ہیں تو آپ ملک کو بہتر چلانے کے لیے میرا خیال ہے سب کا ساتھ دیں, اور جو ہمارا پہلا ٹاپک تھا قومی سلامتی کونسل کے حوالے سے وہاں پہ بھی ضرور جائیں. دوسرا معدنیات کے حوالے سے جائیں تو گیس کے ذخائر مل رہے ہیں, ہم پہلے چیزوں پہ بہت زیادہ یہاں پریشانی کا سامنا تھا گیس کے حوالے سے. چلیے اچھی خبر ہے, سلمان غنی صاحب کا تجزیہ لے لیتے ہیں, اس میں معدنی وسائل میں سرمایہ کاری کی راہ ہموار ہوگی. سر دیکھیں پاکستان قدرتی وسائل سے مالا مال ہے, اس پہ تو کوئی دو رائے نہیں. آپ گیس کی, آئل کی اور دیگر معدنیات کی بات کر رہے ہیں, بلوچستان جو ٹارگٹ ہو رہا ہے اس کی بڑی وجہ بھی یہ ہے. اور جہاں تک ٹورزم کی بات کر رہی ہے, ان ساری پالیسیز پہ جب آپ بات کر رہے ہیں یہ ساری منسلک ہیں یہاں پر لا اینڈ آرڈر کی صورتحال سے, اور خاص طور پہ دہشت گردی کے سدباب سے. میں سمجھتا ہوں کہ صرف دہشت گردی کے سدباب اور پاکستان کے اندر امن و امان کو یقینی بنا دیا جائے تو بیرونی اور اندرونی سرمایہ کاری بھی یقینی بنے گی, اور معدنیات کا یہ عمل بھی پاکستان کو مالا مال کرے گا. میں ماضی کے اندر مجھے یاد پڑتا ہے کہ ایک دفعہ پی ٹی آئی کی دور حکومت میں سمندر کے اندر گیس کے بڑے ذخائر جو وہ آئے تھے سامنے, اور پاکستان کے اخبارات کی لیڈ لگی تھی, لیکن اگلے دن ہی میں نے دیکھا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ نے اس پہ پسپائی اختیار کی. پریشر آیا تھا, دیکھیں یہ نہیں کہ یہ ان پہ پریشر آیا تھا اور انہوں نے پسپائی اختیار کر لی تھی. ہم ایک آزاد اور باوقار ملک ہے, بات یہ کہ ہمارے پاس معدنیات بھی بڑی تعداد میں موجود ہے, ہمارے پاس مین پاور بھی بڑی مضبوط ہے. اصل چیزیں جو ہیں وہ پالیسیز کی تشکیل ہے اور پالیسیز کا تسلسل ہے. اب دیکھیں کہ اگر پاکستان کے اندر بیرونی اور اندرونی سرمایہ کاری کے لیے امکانات بڑے ہیں, آئی ایم ایف سمیت دنیا بھر کے مالیاتی ادارے آپ پر اعتماد کر رہے ہیں, تو پھر پاکستان کے آگے جانے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے. لیکن ہم پریشانی کا اظہار کیوں کرتے ہیں؟ ماضی کے اندر پاکستان کا دشمن پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی بات کرتا تھا, اور میں ہمیشہ آپ کے پروگرام میں ایک بات کہتا ہوں, جب بھی
पाकिस्तान के अंदर मुआशी हवाले से संजीदगी जाहिर की गई है। 2 काम ज़रूर होते हैं, एक तो दहशत गर्दी का अमल तेज़ होता है, एक पाकिस्तान के अंदर से ही कुछ लोग पाकिस्तान के अंदर इंतशार और खलफशार पैदा करते हैं ताकि पाकिस्तान सियासी इस्तेहकाम से हमकरार ना हो। मैं समझता हूँ जब तक पाकिस्तान की पॉलिटिकल फोर्सेस अपने कौमी मामलात में संजीदगी इख्तियार नहीं करेगी, हम आगे की तरफ नहीं चल पाएंगे। और इस हवाले से मैं एक तहरीक पाकिस्तान के लोगों में और ख़ास तौर पर नौजवानों में महसूस कर रहा हूँ कि अब वो उनकी सोच और अप्रोच पाकिस्तानी बन रही है, और इसी सोच और अप्रोच को रूए कार लाकर हम पाकिस्तान को सियासी और मुआशी इस्तेहकाम से हमकरार कर सकते हैं। जी बिल्कुल ठीक है। मुबशर बुखारी साहब, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो कमी हुई थी उसका रिलीफ बिजली की कीमतों में कमी की सूरत में जो दिया जाएगा, उसकी मंजूरी आज वफाकी काबीना ने दे दी है। 1 रुपया पर यूनिट कम कर रहा है जी, 1 रुपया पर यूनिट कम होगा। अब देखें, मैं हमेशा बात करता हूँ, सलमान गनी साहब से भी अक्सर डिस्कशन रही है कि शहबाज शरीफ साहब वो वज़ीर आज़म हैं जिन्हें मालूम है कि अवामी मसाइल के हैं, क्योंकि अब गर्मी की शिद्दत में इजाफा हो रहा है, आहिस्ता आहिस्ता बढ़ जाएगी, फिर AC का इस्तेमाल होगा और बिजली के बिल, एक खौफ होता है आम आदमी को, तो उस मसले से बाखूबी आगाह है। मेरी अली परवेज़ मलिक वज़ीर पेट्रोलियम है, उनसे कुछ दिन कबल मुलाकात हुई थी जब ये फैसला होना था, तो वो यही बता रहे थे कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब का बड़ा ही वाज़ेह विजन है कि हमने अवाम को रिलीफ देना, तो एक अच्छा फैसला है। देखिए, बहुत अच्छा फैसला है और बड़ा टफ डिसीजन इसलिए था कि ये डिसीजन विन किया है हुकूमत ने। जब आप IMF के साथ नेगोशिएशन कर रहे हैं और उनका ये आपसे तकाजा रहा है कि किसी तरह का कम अज़ कम पावर सेक्टर में आप रिलीफ नहीं देंगे, उसके बाद आपने गुफ्तगू की और उनको आपने कन्विंस किया कि हम रिलीफ देना चाहते हैं आवाम को। और मेरी इंडिकेशंस ये हैं कि ये अभी 1 रुपया पर यूनिट है, ये शायद फ्यूचर में यानी अगले 3-4 माह में ये मजीद भी कम हो। गवर्नमेंट इस पैटर्न पे भी सोच रही है और उसके लिए प्लान इन्होंने किया। IPPs को बंद करने के और उसमें बिल्कुल IPPs को बंद होने से भी जो पैसा है वो भी इधर स्पेंड हो तो आप ज्यादा रिलीफ दे सकते हैं। एफर्ट्स तो नजर आ रही है ना मुबशर बुखारी साहब, मैं इस बात पर एफर्ट्स नजर आ रही है। देखिए, हमने 2014 से ऑनवर्ड इस चीज़ पे, चूंकि मैंने मुसलसल रिपोर्ट किया, जब भी कोई टैरिफ में राइज आता था तो वो मेरे लिए मजबूरी थी रिपोर्ट करना, और हमने देखा कि वो बढ़ता जा रहा है, कहीं पे फुल स्टॉप नहीं लगा। और 2021 में एक पहली दफ़े इंट्रोड्यूस हुआ एक बड़ा राइज 7 रुपये कुछ पैसे का, ठीक है। उसके बाद वो जो बानी सुरंगें बिछा के गए थे उसके नतायज भुगतना पड़े, ठीक है, उसके नतायज भुगतना पड़े, फिर करना पड़ा गवर्नमेंट को। और अब बड़े अरसे बाद हमें एक मौका मिला कि गवर्नमेंट को कि वो कोई रिलीफ दे सकें टैरिफ के ऊपर। और ये रिलीफ जो है फ्यूचर में जिस तरह एक सीरीज आई हाइक की, उसी तरह मुझे लगता है कि एक सीरीज आएगी डिक्रीज की, क्योंकि वो जो आपने 3 ट्रिलियन रुपीस सेव किए हैं IPPs से, उसका इस्तेमाल भी ना सिर्फ इधर होगा आवाम को रिलीफ देने में, बल्कि पावर जनरेशन के अल्टरनेटिव एनर्जी के लिए। फोकस ये है कि जो मुबशर बुखारी साहब ऐसे कि प्लानिंग ऐसे की जा रही है कि आवाम को शॉर्ट टर्म मिड टर्म किस तरीके से बेनिफिट दिया जा सकता है। बिल्कुल बिल्कुल, और मेरा ख्याल है उसमें लॉन्ग टर्म का भी सोचा जा रहा है, जैसे लॉन्ग टर्म का भी सोचा जा रहा है कि उसी से अगर आप सोलर पार्क मजीद बना लें ताकि उससे जनरेशन जो हो आवाम को वो भी इनडायरेक्ट बिजली, गैस और पेट्रोलियम, ये चीज़ें थी वो गवर्नमेंट जो कहती थी कि जी हम IMF से रजू करने पे खुदकशी को तरजीह देंगे, ये वो ब्रैकेट कर गई हैं कि आपको IMF की मंजूरी के बगैर आप कुछ भी नहीं कर सकते। मैं समझता हूँ कि अच्छी नेगोशिएशन की है फेडरल गवर्नमेंट ने। 1 रुपये की कमी हुई है पर यूनिट, मतलब अगर 500 यूनिट इस्तेमाल हुए तो 500 की बचत होगी, लेकिन बिलों में इजाफा बहुत ज़्यादा हुआ था। मैं समझता हूँ कि ये ज़ुम्मी का एहसास है और आने वाले वक्त के अंदर आपको बिजली और गैस की कीमतें कम करनी पड़ेगी अगर आपने पाकिस्तान का सनती अमल आगे की तरफ बढ़ाना है। ये बिजली के कीमतों में कमी सिर्फ सार्फिन तक महदूद नहीं रहनी चाहिए, बल्कि पाकिस्तान का जो सनती अमल है उनको भी बिजली सस्ते दामों मुहैया करनी चाहिए अगर आपने कम्पीट करना है दीगर ममालिक के साथ। और दूसरी एक बात मैं ऐड करता चलूं, इस चीज का सबसे ज्यादा नुकसान पॉलिटिकली PMLN को बिल्कुल हुआ, ये तो खुद मानते हैं, ये तो खुद शहबाज अब उन्हें वो रीगेन करना है और उसका इलाज यही है। और देखिए, उन्होंने, आपको याद होगा तो उनके जो कमेंट्स हैं उस वक्त होते थे और बात ठीक थी, पॉलिटिकल गवर्नमेंट है, वो पॉलिटिकल है। उन्होंने कहा कि मेरे लिए सबसे पहले पाकिस्तान था और सबसे पहले पाकिस्तान है, और अपनी सियासत को उन्होंने मुश्किलात में डाला, लेकिन बल्कि उन्होंने देखे एक वक्त था कि पूरे पाकिस्तान में पंजाब समेत
18 घंटे की लोड शेडिंग होती थी। बिल्कुल। वो लोड शेडिंग तो उन्होंने ख़त्म की, बिजली की पैदावार में इजाफा किया, फिर आप पे प्रेशर आया, कीमतें आपको बढ़ानी पड़ी। मैं समझता हूँ कि अगर पाकिस्तान ने आगे की तरफ बढ़ना है, जब हम माशी शोबे में हम कहते हैं कि इस्लाहात और इक़दाम होने चाहिए, बिजली की कीमतों में कमी ही पाकिस्तान को आगे अली का कमेंट ले लें इस पर। उमर साहब बिल्कुल, नून लीग ने इसमें बहुत ज़्यादा सियासी खसारा जो है वो भी बर्दाश्त किया है। अगर बात करें हमजा शहबाज शरीफ साहब के दौर की, जब वो वज़ीर आला थे, तो आपको पता है जो ज़िमनी इलेक्शन हुए उसमें आपको पता है, तो उसमें मेरी लोगों से बात हुई तो उन्होंने कहा जी आप बिजली मार्केटें 8 बजे बंद करें, लेकिन बिजली उस वक्त बड़ी ज़रूरी थी। वो सारे फैसले सख्त डिसीजन इसलिए लिए जा रहे थे कि रियासत के लिए, और ये सारी चीज़ें तब की जाती हैं जब आपको एहसास होता है, लेकिन कुछ लोग जो थे वो इन चीज़ों को बर्दाश्त नहीं करते। वही जो मुबशर बुखारी साहब ने बात की। अभी मेरी आज बात हो रही थी, अपने बड़े एक सीनियर रिपोर्टर हैं, वो कह रहे थे कि आइंदा जो दिन आ रहे हैं उसमें आपका जो बेसिक टैरिफ है उसमें मजीद रिलीफ आएगा, और खसूसन जो सनती चलिए अच्छी खबरें आएंगी, ये मजीद आ रही है, आप इंफॉर्मेशन भी दे रहे हैं, ठीक है कि एज पर योर सोर्स। बहुत बहुत शुक्रिया सलमान गनी साहब, मुबशर बुखारी साहब, अली मुस्लिम साई साहब। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में मुल्क की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर डिस्कशन की गई, सीनियर हमारे सहाफ़ी मौजूद थे, उनकी आपने आरा सुनी। आज के प्रोग्राम के लिए बस इतना ही, मुझे इजाज़त दें, देखते रहें पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त।